گنج گریج کے ساتھ وہ اسلام آباد داخل ہوئے تھے اور جب واپسی آپ نے دیکھی تو بڑی خاموشی سے ہوئی. وہ خود پریشان ہیں, وہ ڈپریشن کا شکار ہو چکے ہیں. جب انسان ڈپریشن میں ہوتا ہے نا تو وہ آئیں شائیں بائیں مارتا ہے. تو اب وہ مجھے تو لگتا ہے کہ ان کو میری, تو میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ ہمارے ساتھ بڑے اچھے اچھے سائیکاٹرسٹ ہیں, اگر ہم چاہتے ہیں ہمارے سینئر سیاستدان ہیں ان کو اللہ سلامت رکھے, لیکن یہ کہ ہم انہیں کھونا نہیں چاہتے. اگر ان کو کچھ ہو جائے تو میں چاہتا ہوں کہ اس سے پہلے ہمارے جو سائیکاٹرسٹ ہیں ان کا ضرور ان کا علاج کریں.